बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। इन्फो टीवी में खुश आमदीद। आज 20 मार्च 2025 रोज़ जुमेरात। सऊदी अरब की ताज़ा तरीन खबरों के साथ मैं हूँ वसीम। सऊदी अरब की खबरें हासिल करने के लिए आप इन्फो टीवी को सब्सक्राइब करें, बेल आइकन को प्रेस करें। आज के न्यूज़ बुलेटिन को मुकम्मल देखिएगा। शुरू करते हैं पहली खबर के साथ। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म 4 रोज़ा दौरे पर सऊदी अरब पहुँच गए। पाकिस्तान के वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ बुध को आला सतह के वफद के साथ 4 रोज़ा दौरे पर सऊदी अरब पहुँच गए। सऊदी अरब पहुँचने पर मक्का के नायब गवर्नर शहजादा सऊद बिन मशान बिन अब्दुल अजीज़ आल सऊद ने वज़ीर आज़म का इस्तकबाल किया। वज़ीर आज़म के साथ वफद में नायब वज़ीर आज़म और वज़ीर ख़ारजा सेनेटर मोहम्मद इसहाक डार, वज़ीर आला पंजाब मरीम नवाज़ और अहम वफाकी वज़रा और आला हुकाम शामिल थे। इससे पहले वज़ीर आज़म के दफ्तर से जारी बयान में कहा गया था कि शहबाज शरीफ का सरकारी दौरा 19 से 22 मार्च तक होगा। दौरे में वज़ीर आज़म पाकिस्तान और सऊदी अरब के माबैन मुख्तलिफ शोबों में इश्तराक के हवाले से सऊदी अरब की आला क़यादत से मुलाकात करेंगे। वर्ल्ड कप 2026 क्वालिफिकेशन सऊदी अरब के लिए फैसला कुन मरहला। फीफा वर्ल्ड कप 2026 आइंदा चंद दिनों में अहम क्वालिफिकेशन राउंड में दाखिल हो रहा है। जुमेरात को आज सऊदी अरब रियाद में चीन की मेज़बानी करेगा और आइंदा मंगल को जापान के खिलाफ अहम मैच के लिए रवाना होगा। अरब न्यूज़ के मुताबिक क्वालिफिकेशन के तीसरे मरहले में 10 में से 6 मैचेस के बाद जापान 9 पॉइंट्स की बढ़तरी से आगे है। बाकी 5 टीमें दूसरे ऑटोमेटिक क्वालिफिकेशन मुकाम के लिए सख्त मुकाबले में हैं। ऑस्ट्रेलिया दूसरे नंबर पर है जबकि चीन छठे नंबर पर और उनके दरमियान सिर्फ 1 पॉइंट के फ़र्क से इंडोनेशिया, सऊदी अरब और बहरीन मौजूद हैं। ये एक सनसनीखेज मरहला है और सऊदी अरब के लिए चीन से मैच जीतने के अलावा कोई ऑप्शन नहीं है। ग्रुप सी में ग्रीन फॉल्कन्स ने अब तक 6 में से सिर्फ 1 मैच जीता है, जिसकी वजह से क्वालिफिकेशन की उम्मीदें खतरे में नजर आ रही हैं। सऊदी कोच हर्वे रेनॉल्ड के लिए खुशी की बात यह है कि दूसरे नंबर की दावेदार भी मुश्किलात का शिकार है और यही वजह है कि आगे बढ़ने का मौका मौजूद है। हसन कादिश के आखिरी लम्हात के हेडर की बदौलत सऊदी टीम अब तक चीन से वाहिद मैच में कामयाबी हासिल कर सकी है, जो एक मुस्बत पहलू है। चीन के खिलाफ मैच में सऊदी अरब वाज़ेह फेवरेट है, लेकिन दबाव भी बहुत ज़्यादा है। दूसरी जानब चीन के लिए 1 पॉइंट हासिल करना भी बड़ी कामयाबी है, ख़ास तौर पर इस बात को सामने रखते हुए कि सऊदी अरब ने कादिश के गोल के बाद किसी मैच में गोल नहीं किया। मुमकिन है रियाद में घबराहट का माहौल मेहमान टीम को जीतने का मौका फराहम करते। मक्का मुकरमा रीजन के नायब गवर्नर शहजादा सऊद बिन मशान बिन अब्दुल अजीज़ ने मक्का के मगरबी ज़िला की सेकेंड रिंग रोड मंसूबे का इफ्तिताह कर दिया। सऊदी खबर एजेंसी एसपी के मुताबिक इफ्तिताह के मौके पर ट्रांसपोर्ट और लॉजिस्टिक सर्विसेज के रीजनल डायरेक्टर इंजीनियर खालिद अल उदैबी भी मौजूद थे। सेकेंड रिंग रोड मंसूबे से मक्का मुकरमा में ट्रैफिक की सूरत हाल बेहतर होगी, जो शाहराह इब्राहिम अल खलील को मदीना मुनव्वरा रोड से जोड़ेगी, जबकि जनूबी इलाके की दूसरी रिंग रोड को शाह अब्दुल अजीज़ और शहजादा मोहम्मद बिन सलमान रोड को शुमाली सिमत से जोड़ेगी, जो अल सरमानिया अंडरपास के साथ है। नई सड़क 2 रोया है, जिसकी हर सिमत में 3 ट्रैक मौजूद हैं, जबकि दरमियान में जो है वो डिवाइडर और सर्विस रोड के अलावा क्रॉसिंग्स भी मौजूद हैं। रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरा की तैयारियों के सिलसिले में हुकूमती और खिदमती इदारों की जानब से भरपूर कोशिशें जारी हैं। मस्जिद नबी में ज़ायरीन की खिदमत करने वाले सरकारी और खिदमती इदारों ने रमज़ान मुबारक के आखिरी अशरा के लिए अपनी तैयारियां और मंसूबे जो हैं वो तेज़ कर दिए। मस्जिद नबी में आने वाले ज़ायरीन के लिए बेहतरीन खिदमत को यकीनी बनाया जा रहा है। इन दिनों में मदीना मुनव्वरा सऊदी अरब के अंदर और बाहर से ज़ायरीन की बड़ी तादाद जो है वो आती है। इसी तरह मस्जिद नबी के अमूर की जनरल प्रेसिडेंसी ने इन बाबरकत दिनों के लिए अपनी तैयारियों को बढ़ा दिया और काम की पेशरफ्त की निगरानी के लिए हज़ारों जो लोग हैं उनको कैडर्स को भर्ती किया है, ताकि मस्जिद नबी में लोगों को इबादत के लिए बेहतरीन खिदमत जो हैं वो फराहम की जा सकें। दूसरी तरफ मस्जिद नबी में ज़ायरीन के लिए माह रमज़ान में 300 टन जमज़म का पानी। मस्जिद नबी के अमूर के लिए जनरल प्रेसिडेंसी ने जो है ज़ियारत करने वालों को फराहम की जाने वाली सर्विस की सतह को बेहतर बनाने के लिए उन्हें आराम और ज़हनी सुकून के साथ इबादत जो है वो करने के काबिल बनाने के लिए एक सर्विस में से एक जमज़म के पानी की फराहमी भी है, जो मक्का से मदीना तक रोज़ाना फराहम करते हैं, ताकि मस्जिद नबी की ज़ियारत के लिए आने वालों को दिन भर इस मुबारक पानी से लुत्फ़अंदोज़ होने का मौका मिल सके। अथॉरिटी जिसकी नुमाइंदगी महकमा आपाशी करती है, रमज़ान के महीने में मस्जिद नबी को रोज़ाना 300 टन जमज़म पानी फराहम करती है, जो 18,000 कंटेनर्स में तकसीम किए जाते हैं, जो मस्जिद नबी उसकी छत और उसके सहनों के अंदर जो है वहाँ पर फराहम किए जाते हैं। ड्रिफ्टिंग करने वाले एक शख्स को रियाद पुलिस ने गिरफ्तार कर लिया। रियाद के महकमा ट्रैफिक ने इस वाक़े के डॉक्यूमेंट करने वाले यानी कि वीडियो बनाने वाले और वीडियो को वायरल करने वाले को भी गिरफ्तार कर लिया है। ड्राइवर को भी गिरफ्तार कर लिया है, जो कि गाड़ी चलाते हुए और वहां पर ड्रिफ्टिंग कर रहा था
اور دوسرا ایک اور شخص جو ہے پولیس افسران کو ڈیوٹی کے دوران گالم گلوچ کر رہا تھا اور تیسرا واقعے کی ویڈیو بنا رہا تھا۔ پبلک سیکورٹی ڈپارٹمنٹ کے مطابق سیکورٹی حکام نے خلاف ورزی کرنے والے ڈرائیور کو گرفتار کر لیا، اس کے خلاف قانونی کارروائی کرتے ہوئے اسے پبلک پروسیکیوشن کی تحویل میں دے دیا گیا۔ پبلک سیکورٹی ڈائریکٹوریٹ نے وضاحت کی ہے کہ لاپرواہی سے گاڑی چلانا ایک سنگین اور لاپرواہ جرم ہے جس پر 60,000 ریال تک کا جرمانہ مقرر ہے۔ اس ڈائریکٹوریٹ نے یہ بھی وضاحت کی ہے کہ سیکورٹی سروسز جو ہے وہ دوسروں کی زندگیاں جو ہے وہ خطرے میں ڈالنے والوں کو کسی بھی صورت میں نہیں چھوڑیں گے۔ سعودی عرب نے انڈوں میں خود کفالت حاصل کر لی۔ وزارت ماحولیات، پانی اور زراعت نے بتایا ہے کہ سعودی عرب کے پولٹری سیکٹر نے انڈوں میں 100% جو ہے وہ خود کفالت حاصل کر لی ہے۔ بھارت نے اس بات کی تصدیق کی ہے کہ 2024 میں سعودی عرب نے جو انڈوں کی پیداوار تقریباً 8 بلین تک پہنچ گئی تھی، جو انہیں روزمرہ کے کھانوں میں ایک اہم غذا بناتی ہے۔ اس کے علاوہ بہت سے بنیادی کھانوں کی تیاری میں بھی استعمال کیے جاتے ہیں، جیسے پیسٹری، پائی اور دیگر مختلف پکوان شامل ہیں۔ وزارت نے کہا کہ حکومت کی بہتر حکمت عملیوں کے مطابق اس صنعت کو مقامی بنایا گیا، ملازمتوں کے مواقع پیدا کیے گئے اور سعودی عرب نے اس میں مکمل طور پر خود کفالت حاصل کر لی ہے۔ طائف میونسپلٹی نے غیر قانونی مذبح خانہ جو ہے اس کو سیل کر دیا۔ طائف گورنریٹ، جس کی نمائندگی مشرق کی ذیلی میونسپلٹی نے کی ہے، مجاز حکام کے تعاون سے غیر قانونی طریقوں سے مرغیوں کی پرورش، ذبح کرنے اور ان کو فروخت کرنے کے لیے ایک جگہ پر چھاپہ مارا۔ وہاں پر ایک جگہ پر جو ہے مرغیوں کو پرورش کی جا رہی تھی، دوسری جگہ ان کو ذبح کیا جا رہا تھا اور بغیر لائسنس کے اس جگہ کو یوز کیا جا رہا تھا اور اس جگہ کو سیل کر دیا گیا ہے۔ اور جو اس کے علاوہ جو ہے قبضے میں لیے گئے جو مرغیاں تھیں ان کو بھی جو ہے تلف کر دیا گیا۔ قبضے میں لی گئی جو جگہ ہے وہ نسبتاً ایک مقبول علاقے میں واقع ہے جو نظروں سے پوشیدہ ہے، لیکن تازہ ذبح شدہ چکن خریدنے کے لیے مسلسل جو کسٹمرز اس طرف آ رہے تھے تو اس کی وجہ سے یہ جگہ نظر میں آئی ہے۔ مسجد حرم میں ورثے رمضان نائٹس ایونٹ کا آغاز ہو گیا۔ سعودی عرب کے لوئل انسٹیٹیوٹ آف ٹریڈیشنل آرٹس ورثے نے رمضان نائٹس ایونٹ کا آغاز کر دیا، جو مکہ مکرمہ میں کلاک ٹاورز آرچز اسکوائرز کے اندر رمضان مبارک 1446 ہجری کے مقدس مہینے میں منعقد ہو رہا ہے۔ اس جو سرگرمی ہے اس کا مقصد روایتی سعودی فنون کو انٹریکٹیو سرگرمیوں کے ذریعے اجاگر کرنے ہیں جو ثقافتی شناخت کی عکاسی کرتے ہیں اور فن کے مختلف شعبوں میں قومی صلاحیتوں کو فروغ دیتے ہیں۔ اس تقریب میں دستکاری کے سال 2025 کے بارے میں ایک تعارفی ٹریک بھی شامل ہے جس میں تخلیقی تصاویر کی نمائش کی جائے گی جو پورے سعودی عرب میں روایتی فنون کو نمایاں کرتی ہیں۔ اس کے علاوہ ورثے رمضان نائٹس کے عنوان سے ایک ثقافتی ویڈیو سیریز کا آغاز کیا جائے گا جس میں دستکاری کے بارے میں متنوع کہانیاں پیش کی جائیں گی۔ اس میں مقدس مہینے کی تصاویر بھی لی جائیں گی۔ اس کے علاوہ ایونٹ میں ایک قابل قدر اسٹور بھی شامل ہے۔ ہاتھ سے بنی سعودی مصنوعات کی نمائش مسجد حرم اور مکہ مکرمہ کے زائرین کو ثقافتی تجربے کی تکمیل کے لیے فن کے مستند نمونے حاصل کرنے کا موقع فراہم کرے گی۔ ریاض میں گزشتہ سال آلودگی کا جو ہواؤں کا گرد آلود ہوائیں ہیں اس کا تناسب کم ترین رہا ہے۔ سعودی عرب میں ریاض رائل کمیشن کے اعلان کے مطابق سال 2024 میں دارالحکومت میں گرد و غبار والے دن جو ہیں 2023 کے مقابلے میں کم ریکارڈ کیے گئے ہیں۔ اس طرح 2023 کے مقابلے میں اس کا تناسب 24% کم رہا ہے۔ یہ 5 سالوں میں کم ترین سطح ہے۔ ادھر گرد و غبار اور ریت کی آندھی سے خبردار کرنے والے علاقائی مرکز کے مطابق سعودی عرب میں گزشتہ سال ریت اور مٹی کے طوفانوں میں 80% کمی دیکھنے میں آئی ہے۔ سعودی عرب کی جانب سے ماحولیات سے متعلق اقدامات متعارف کرائے گئے ہیں جس کے نتیجے میں گرد و غبار کی صورت میں حال جو اس کا تناسب ہے کم ہوا کا گرد و غبار اور ریت کی آندھی سے خبردار کرنے والے علاقائی مرکز کے ایگزیکٹو ڈائریکٹر کے مطابق گزشتہ عرصے میں سعودی عرب میں گرد آلود طوفان کے تناسب میں قابل ذکر حد تک جو کمی ہے وہ واقع ہوئی ہے۔ ان کے مطابق اس پیش رفت میں سعودی عرب کے ویژن 2030 کے پروگرام کے تحت ماحولیاتی امور کے سلسلے میں سعودی عرب کی کوششوں کا اہم کردار ہے۔ العربیہ.نیٹ کے سامنے آنے والی ایک رپورٹ کے مطابق 2030 تک خلیجی ممالک میں گرد آلود موسم اور گرد غبار کے طوفانوں کے سبب خسارے کا حجم $4 ارب تک پہنچ جائے گا۔ گرد آلود موسم کے نتیجے میں صحت کے کئی مسائل جنم لیتے ہیں۔ اس کے علاوہ ٹرانسپورٹ کا سلسلہ معطل ہو جاتا ہے اور بنیادی ڈھانچے کو بھی نقصان پہنچتا ہے۔ یہ زراعت کے سیکٹر کو بھی متاثر کرتا ہے اور اس کے نتیجے میں حیوانی ثروت کا خسارہ ہوتا ہے۔ اسی طرح جو سیاحت کا سیکٹر ہے وہ بھی متاثر ہوتا ہے۔ سعودی عرب کی القصیم گورنریٹ کے محکمہ صحت اپنی صحت مندانہ روزہ مہم کو جاری رکھے ہوئے ہیں۔ یہ مہم رمضان کے پورے مہینے میں جاری رہے گی۔ اس مہم کا مقصد صحت کے بارے میں شعور اجاگر کرنا اور کمیونٹی کے اراکین کو صحت مند طرز زندگی اپنانے کی ترغیب دینا ہے۔ ہیلتھ کلسٹر نے صحت مند شہری مہم کے ایک حصے کے طور پر چہل قدمی شروع کی۔ اس اقدام میں پورے علاقے کے شہروں، گورنریٹ اور مراکز میں عوامی واکنگ ٹریکس اور پارکوں میں منعقد ہونے والی آگاہی سرگرمیاں شامل ہیں جس کا مقصد چہل قدمی، صحت مند نیند اور باقاعدگی سے چیک اپ کے بارے میں آگاہی کی سرگرمیوں کو تیز کرنا تھا۔
یہ تمام اب تک کا نیوز بلیٹن. مزید اور اہم خبروں کے لیے ہمارا شام 6 بجے کا نیوز بلیٹن دیکھ سکتے ہیں. اس کے ساتھ ہم آپ سے اجازت چاہیں گے. ویڈیو کو لائک اور شیئر کر دیجیے. آپ کے قیمتی وقت کا شکریہ. اپنا خیال رکھیے گا. السلام علیکم.